going because you might not get there. This is the thing you have to understand before choosing your career. करियर एक ऐसी चीज़ है जिसको आपको विजिलेंटली या इंटेलिजेंटली चूज़ करना पड़ता है. अगर आप उसको इंटेलिजेंटली चूज़ नहीं करोगे तो आप कभी भी एक सक्सेसफुल पाथवे के ऊपर अपने आप को नहीं दे सकोगे. आपकी जो लाइफ है कभी भी करियर ओरिएंटेड नहीं हो सकेगी. सो करियर को चूज़ करने के लिए आप डिफरेंट सोर्सेज को भी यूज़ कर सकते हो. लाइक अगर आपको समझ नहीं आ रहा कि आप किस चीज़ में ज़्यादा प्रोफेशनल हो या कौन सा ऐसा स्किल है जिसको आप अपने एक करियर के लिए यूज़ कर सकते हो. सो उनको जज करने के लिए, उसको टेस्ट करने के लिए यू हैव टू नो योर सेल्फ, यू हैव टू नो व्हाट यू हैव गॉट इन योर सेल्फ. सो उन चीज़ों को अंडरस्टैंड करने के लिए यू हैव टू ग्रैब सम इंफॉर्मेशन. अब इंफॉर्मेशन कहाँ से आपको मिल सकती है? द वेरी फर्स्ट सोर्स इज़ द इंटरनेट. इंटरनेट एक ऐसा डिजिटल सोर्स है विच इज़ यू कैन से इज़ एन ऑनलाइन ट्रेजर हाउस ऑफ इंफॉर्मेशन. अब ये जो ट्रेजर हाउस ऑफ इंफॉर्मेशन है ये आपको हमेशा अप टू डेटेड इंफॉर्मेशन देगा अबाउट एनी सॉर्ट ऑफ करियर, अबाउट एनी सॉर्ट ऑफ फील्ड जिसमें आप इंटरेस्टेड हो. जब आप इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर लोगे तो जो सेकंड स्टेप आएगा अपने करियर को एक प्रॉपर सिलेक्ट करने के पाथवे के ऊपर लेके जाने के लिए, दिस इज़ टेस्ट. टेस्ट जो है इसको आप ये नहीं कह सकते कि लाइक यू हैव टू गो थ्रू सम सॉर्ट ऑफ एग्जामिनेशन. दिस इज़ जस्ट अ मेयर असेसमेंट. अब असेसमेंट किस चीज़ के लिए की जाती है कि किसी भी ये असेसमेंट की जाती है कि आप किस फैमिली से बिलोंग करते हो. फैमिली डजंट मीन कि जैसे उसमें पेरेंट्स हैं या सिबलिंग्स हैं. दिस इज़ नॉट फैमिली. फैमिली मीन्स कि आप कॉर्पोरेट वर्ल्ड के कौन से फैमिली में फिट इन हो सकते हो, लाइक कौन से सेक्शन में फिट इन हो सकते हो. क्योंकि हर जो कॉर्पोरेट वर्ल्ड है उसकी डिफरेंट सेक्टर्स होते हैं. फॉर एग्जांपल कुछ ऐसे सेक्टर्स होते हैं जहाँ पे फिजिकल डिमांड होती है, जहाँ पे आपको फील्ड वर्क बहुत ज़्यादा करना पड़ता है. कुछ ऐसे सेक्टर्स होते हैं जहाँ पे आपको ऑफिस में बैठ के ऑफिशियल वर्क करने पड़ते हैं या आपकी जो मेंटल कैपेबिलिटी है ना उसको टेस्ट किया जाता है. तो ये जो असेसमेंट है, जब आपने एक दफ़ा इंफॉर्मेशन ग्रैब कर ली है, अब उस इंफॉर्मेशन को आपने किस तरह से अपने ऊपर इम्प्लीमेंट करना है और असेस करना है कि आपकी उस करियर में कैपेसिटी क्या है, कैपेबिलिटी क्या है या आपकी कैलिबरिटी कितनी है. उसको जज करने के लिए यू हैव टू गो थ्रू सम सर्टेन असेसमेंट टेस्ट. जब आप असेसमेंट टेस्ट कर लोगे, जब आपके पास सारी चीज़ें इंफॉर्मेशन कलेक्ट हो जाएगी, आपने एक करियर को सिलेक्ट कर लिया है, देन यू हैव टू गो थ्रू सम सर्टेन एक्सरसाइजेस. लाइक अब वो एक्सरसाइजेस क्या हैं? आई विल नेम इट अ फ्लावर एक्सरसाइज. अब फ्लावर इसको क्यों कहा गया है? बिकॉज यू कैन सी फ्लावर इज़ अ वेरी डेलिकेट थिंग. अगर आप उसको सेंसिटिविटी के साथ या डेलिकेसी के साथ हैंडल नहीं करोगे तो इट विल ब्रेक डाउन. इसी तरह करियर, अगर आप इसको डेलिकेसी के साथ, सेंसिटिविटी के साथ हैंडल नहीं करोगे, उसको आप इंटेलिजेंटली सिलेक्ट नहीं करोगे तो आपका जो करियर है वो सिर्फ आपकी सक्सेस को डिटेरियोरेट नहीं करेगा, वो आपकी लाइफ को भी डिस्ट्रॉय कर देगा. सो इस डिस्ट्रक्शन से बचने के लिए यू हैव टू गेट टू नो द फ्लावर एक्सरसाइज. अब फ्लावर एक्सरसाइज क्या है? फ्लावर एक्सरसाइज ये है कि सबसे पहला स्टेप उसमें ये होता है, जो फर्स्ट आई विल से जो फर्स्ट पेटल है जो आपने पिक करनी है वो ये होगी कि यू विल गेट टू नो कि हु यू आर. जब तक आप अपने आप को नहीं जानोगे, जब तक आपको ये नहीं पता चलेगा कि हु यू आर, व्हाट इज़ योर सेल्फ, तो आप कभी भी जो आपका करियर है उसको अपनी पर्सनैलिटी, अपनी प्रेजेंस के साथ नहीं लेके चल सकोगे. सो व्हेन यू नो हु यू आर, देन सेकेंड स्टेप या जो सेकेंड पेटल आपने पिक करनी है वो ये है कि आप 5 स्किल्स जिनमें आप बहुत अच्छे हो आप उनको पिक करोगे. जब आप 5 स्किल्स को पिक कर लोगे तो यू हैव टू लिस्ट डाउन 3 फील्ड्स. अब ये जो स्किल्स और जो फील्ड्स हैं ये जब आपने पिक कर ली हैं तो इनको आपने कंबाइन करना है. कंबाइन किस तरह से करना है? एक यूनिक वे में. लाइक फॉर एग्जांपल इफ़ आई चोज अ स्किल दैट आई एम वेरी गुड इन कम्युनिकेशन, और उस कम्युनिकेशन को आपने रिलेट कर दिया आपके टीचिंग फील्ड से. अब क्योंकि टीचिंग फील्ड ऐसी है जहाँ पे आपकी कम्युनिकेशन बहुत परफेक्ट होनी चाहिए, क्योंकि अगर आप परफेक्ट नहीं होगी कम्युनिकेशन में तो आप कभी भी अपने स्टूडेंट को आपका जो कॉन्सेप्ट है या जो सब्जेक्ट आप पढ़ा रहे हो आप उसको कभी भी एक्सप्लेन नहीं कर सकोगे. सो यू विल डेफिनेटली गेट टू नो कि
جو اسکل آپ نے چوز کیا ہے یا جو فیلڈ آپ نے چوز کیا ہے ان دونوں میں میچ ہو, وہ مس میچ نہیں ہونا چاہیے. جب آپ چیک کر لو گے کہ آپ نے ایک پرفیکٹ میچ یا ایک یونیک کمبینیشن اسکلز اور فیلڈس کا ڈیولپ کر لیا ہے, تو اس فیلڈ کو آپ لے کے جاؤ گے کسی پروفیشنل کے پاس. آپ پروفیشنل کے پاس کیوں لے کے جانا ہے؟ آپ اس سے سجیشنز لو گے, آپ اس کو ایکسپلین کرو گے کہ آپ نے یہ اسکل اور یہ فیلڈ آپ نے چوز کی ہے, اور اس کو ایکسپلین کرنے کے بعد آپ اس کو کہو گے کہ آپ کو وہ سجیسٹ کرے کہ آپ کہاں پہ لیک کر رہے ہو. جب آپ ان سے سجیشنز لو گے تو یو ول گیٹ ٹو نو کہ ابھی آپ میں یہ ویکنیسز ہیں, آپ نے ان کو فلفل کرنا ہے. اور اگر وہ آپ کو کہتا ہے کہ نہیں دس از ناٹ اے گڈ پرفیکٹ کریئر فار یو, تو یو ول لسٹ ڈاؤن دا سیکنڈ ون. لائک آپ نے 5 اسکلز اینڈ 3 فیلڈس کو چوز کیا ہے نا, تو اگر آپ کو جو پروفیشنل ہے وہ کہہ دیتا ہے کہ نہیں آپ اس فیلڈ میں گڈ نہیں ہو, تو آپ سیکنڈ جو آپ کا آپشن ہے نا آپ اس کو سلیکٹ کر لو گے. جب آپ سیکنڈ آپشن سلیکٹ کرو گے تو آپ کے پاس ڈفرینٹ آپشنس یا ڈفرینٹ ٹریکس اوپن ہوتے جاتے ہیں, اور آپ میں ایک اوپننیس آ جاتی ہے, ایک فلیکسیبلٹی ہوتی ہے کہ آپ کے پاس ڈفرینٹ آپشنس ہیں, آپ کسی کے اوپر بھی ورک کر سکتے ہو, آپ اپنے آپ کو گروم کر سکتے ہو, آپ اس کو چوز کر سکتے ہو. جب آپ اس طرح سے ایک اسٹیپ بائی اسٹیپ وے میں چلو گے اور اپنے کیریئرس کو اپنے کیریئر کو اور ڈیولپ کرنے کے لیے اپنے اسکلز اور اپنے فیلڈس کو ایک یونیک کمبینیشن میں لے کے چلو گے, تو آپ کے پاس ایک پرفیکٹ کیریئر ایٹ دا اینڈ آپ کے پاس ایک پرفیکٹ کیریئر آ جائے گا. جب آپ اس کیریئر کو چوز کر لو گے تو یو ول ڈیفینیٹلی نو کہ آپ نے کون سے کارپوریٹ ورلڈ میں جانا ہے اور اپنے آپ کو فٹ ان کرنا ہے, اس میں جلن ہونا ہے, اور کس طرح سے آپ نے وہاں پہ ڈیولپ کرنا ہے اور گروم کرنا ہے. سو اپنے کیریئر کو ویجیلنٹلی اور انٹیلیجنٹلی چوز کرنا بہت ضروری ہے, اور اس سے بھی پہلے اپنے آپ کو ایکسپلور کرنا, اپنے انر سیلف کو سرچ کرنا, یہ بھی ایک یو کین سے اٹس اے ریکوزٹ. سو یہ جو ایک نیسیسری چیز ہے اس کے اوپر ورک ڈاؤن کیجیے اور اپنے کیریئر کو بہت ہی ویجیلنٹلی اور انٹیلیجنٹلی چوز کیجیے. تھینک یو سو مچ. This is Ruda again explaining about another guideline for what color is your parachute is how to start your own business. Like آپ کیوں اپنا بزنس خود اسٹارٹ کرنا چاہتے ہیں؟ مطلب اگر آپ جاب ہنٹنگ سے تھک گئے ہیں, آپ جاب سیکنگ سے تھک گئے ہیں, اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ لائک یو آر ناٹ گڈ ان جاب ہنٹنگ اور جاب سیکنگ, اور یو آر ناٹ گڈ ان ورکنگ انڈر سم ون, اینڈ یو وانٹ ٹو بی اے باس آف یور اون. So there is a guideline available in What Color Is Your Parachute about how to choose how to start your own business. اب اگر آپ اپنا بزنس اسٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی ویری سمپل 4 اسٹیپس ہیں, اور وہ 4 اسٹیپس بھی یہی ہیں کہ یو ہیو ٹو رائٹ ڈاؤن یور فیلڈ آف انٹرسٹ, یور اسکلز, اینڈ وین یو رائٹ ڈاؤن یور فیلڈ آف انٹرسٹ اور اسکلز دین یو ہیو ٹو ریڈ دیم, grab the information from internet, as I have already explained in the flower exercise and as I already explained in how to choose your career. The same pattern you have to follow in this too, کہ آپ نے اپنا بزنس اسٹارٹ کرنے کے لیے سب سے پہلے چیزیں رائٹ ڈاؤن کرنی ہے, دین آپ نے ان کو ریڈ کرنا ہے, پھر ایکسپلور کرنا ہے, اور پھر لوگوں سے جو پروفیشنلس ہیں, یہ جو ورکرس ہیں جو آلریڈی ان کریئرز میں یا جو فیلڈس میں ورک کر رہے ہیں, آپ نے ان سے سجیشنس لینے ہیں, ان سے سرویز کروانے ہیں. جب آپ کے پاس یہ چاروں چیزیں لسٹ ڈاؤن ہو جائیں گی, جس کو یو کین سے اگر ہم ایک پرفیکٹ اس کو ہم ٹیگ لائن دینا چاہیں یا اس کو ہم ایک نام دینا چاہیں تو یو کین سے دس از اے ڈینیل پینگس پرسکرپشن. اب یہ ڈینیل پینگ پرسکرپشن کیا ہے؟ اٹس ناٹ اے میڈیکل پرسکرپشن اور میڈیسنل پرسکرپشن, دس از اباؤٹ ہاؤ ٹو اسٹارٹ یور آن بزنس. اور یہ جو پرسکرپشن ہے یہ آپ کو بتاتی ہے کہ لائک یو ہیو ٹو لسٹ ڈاؤن 5 things you're good at. In the next step, you have to list down 5 things you love to do. And when you write those 5 things you're good at and wrote 5 things you love to do, you have to combine those 2 things. جب آپ ان دونوں چیزوں کو کمبائن کر لو گے اور ایک اوور لیپنگ کریٹ ہو جائے گی ان دونوں چیزوں میں جو آپ جس میں آپ بہت اچھے ہو یا جو آپ کرنا چاہتے ہو, آپ کے انٹرسٹ میں ہے, جب آپ ان کو اوور لیپ کر لو گے تو آپ کے پاس ایک لسٹ پریپیئر ہو جائے گی. اب یہ جو اوور لیپنگ لسٹ ہے اس کو آپ کو ریڈ آؤٹ کرنا ہوگا. جب آپ ان کو ریڈ آؤٹ کر لو گے تو یو ول گیٹ ٹو نو کہ از دیر اینی ون ان دا مارکیٹ ہو ول پے ٹو یو فار دوز تھنگس.
جب آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ ایک ایسا بزنس ہے جس کو اگر آپ مارکیٹ میں لے کے جاؤ گے اور آپ کو اس سے ارننگ ہوگی یا آپ کو کوئی اس پہ پے کرے گا، تو یہ جو پرسکرپشن ہے نا، یہ آپ کے لیے پھر ایک بہت ہی ورکنگ پرسکرپشن ہو جائے گی، اور آپ اپنے بزنس کو اس پرسکرپشن کو فالو کرتے ہوئے اسٹارٹ کر سکتے ہو. لائک بینگ این انٹرپرینور از اے ویری ڈیفیکلٹ سارٹ آف تھنگ، بٹ اٹس آلسو ویری ایزیسٹ وے آف تھنگ. کیونکہ اگر تو آپ سمجھتے ہو کہ آپ نے اپنے اسکلس کو، اپنے انٹرسٹ کو پرفیکٹلی لسٹ ڈاؤن کر لیا ہے، آپ ان میں فلی اس کو سمجھتے ہو، اس کے کانسیپٹ کو سمجھتے ہو، اینڈ یو ہیو فل گراب آن دیٹ کانسیپٹ، سو آپ کا جو انٹرپرینورشپ کا جو کانسیپٹ ہے نا، وہ بہت ہی فلورش کرے گا، بہت ہی ڈیولپڈ ہوگا. لیکن اگر آپ اس بینگ این انٹرپرینورشپ کو پہلے خود ہی نہیں انڈرسٹینڈ کرتے، اور اگر آپ اس کو مارکیٹ میں لے کے جا رہے ہو اور اس کو پراپرلی ایکسپلین نہیں کر سکو گے، تو کبھی بھی آپ کو مارکیٹ سے ارننگ نہیں ہوگی. سو اپنے انٹرپرینورشپ کو یا اپنے بزنس کو اسٹارٹ کرنے کے لیے آپ کو پہلے لرن کرنا ہوگا ان چیزوں کو. سو ان کو لرن کرنے کے لیے یو ہیو ٹو فالو دوز فور اسٹیپس. Like you have to write down them, you have to read, grab all the information, you have to explore and then ask for the feedback آپ کوشچنر کے تھرو لے سکتے ہو، آپ سرویز کے تھرو لے سکتے ہو، آپ کسی بھی پروفیشنل کے پاس جاؤ گے اور اس کو کہو گے کہ ہاں آپ کا انٹرویو کرو، آپ اس کو بتاؤ گے کہ یہ میرا فیلڈ آف انٹرسٹ ہے، یہ میری ورکنگ ہے، یہ میں نے ساری انفارمیشن گراب کی ہے. آپ اس کو وہ ساری چیزیں دو گے اور پھر وہ آپ سے ایک انٹرویو لے گا. جب وہ آپ سے انٹرویو لے گا تو اس کو کچھ چیزیں پتہ چلیں گی آپ کے بارے میں کہ آپ ان چیزوں میں لیگ کر رہے ہو، اور آپ کو پتہ چلیں گی کہ یہ چیزیں ایسی ہیں جن کے اوپر اسٹل آپ نے ورکنگ کرنی ہے. تو جب آپ ان چیزوں کو جب آپ ان چیزوں کو لرن کر لو گے، سو یو ول ڈیفینیٹلی گیٹ ٹو نو کہ آپ نے کس بزنس کی طرف جانا ہے یا آپ نے کون سے بزنس کو اسٹارٹ کرنا ہے. لیکن کسی بھی کام کو کرنے کے لیے یو ہیو ٹو بی ویری پیٹنٹ، کیونکہ نئی چیزوں کو ٹرائی کرنے کے لیے آپ کو بہت سے گٹس رکھنے پڑتے ہیں. یو ہیو ٹو ریکوائر اے لاٹ آف پیشنس، یو ہیو ٹو ریکوائر اے لاٹ آف فلیکسیبلٹی. سو کسی بھی چیز کو ٹرائی کرنے کے لیے یا نیا کرنے کے لیے نیور ایور لوز یور ہوپ اور نیور لوز یور ٹریک فرام یور گولس. اور اگر آپ اپنے گولس کو اٹینڈ کرنا چاہتے ہو، ان کو حاصل کرنا چاہتے ہو، تو ایک جو ہوپلیسنس کی کنڈیشن ہوتی ہے نا، کبھی بھی اس میں نہیں جانا، کیونکہ کسی بھی نئی چیز کو ٹرائی کرنے کے لیے فیلیئرز بہت زیادہ آتے ہیں، اور فیلیئر سے کبھی بھی ہوپلیس یا پھر ڈسہارٹ نہیں ہونا چاہیے. اور اگر آپ اپنا بزنس اسٹارٹ کرنا چاہتے ہو، تو بزنس اسٹارٹ کرنے کے لیے تو یو ول ڈیفینیٹلی بی فل آف کانفیڈینس، یو ہیو ٹو بی ویری enthusiastic اینڈ ویری ہوپفل. سو نیور لوز یور ہوپ اینڈ بیسٹ آف لک فار ٹرائنگ یور اون بزنس اور being an entrepreneur. So in a nutshell, the book What Color Is Your Parachute told us that the key to successful career lies not just in job hunting or knowing about the job market, but it also lies in knowing about your own self, your priorities, your interest, your things you love to do. So you have to know both of things. اگر تو آپ کو جاب مارکیٹ کے بارے میں پتہ ہے اور اپنے بارے میں نہیں پتہ، تو آپ کبھی بھی اپنے کیریئر کو ڈیولپ پاتھ وے کے اوپر نہیں لے جا سکو گے. سو وٹ کلر از یور پیراشوٹ میں اس چیز کو بہت ہی پرفیکٹلی اور یونیکلی ایکسپلین کیا گیا ہے کہ آپ نے کس طرح سے جاب مارکیٹ کو سرچ کرنا ہے. جاب مارکیٹ کو سرچ کرنے کے لیے یو ہیو ٹو رائٹ ڈاؤن یور ریزیومیز اور یور کور لیٹرز اینڈ مچ مور تھنگ. لیکن ان ریزیومیز کو اور کور لیٹرز کو بھی لکھنے کے لیے آپ کو ایک پرسنالٹی چاہیے ہوتی ہے، یا آپ کو اپنی ایک انر سیلف چاہیے. انر سیلف میں آپ کے اسکلس چاہیے جن کو آپ لسٹ ڈاؤن کر سکو آپ کی ڈگریز کے ساتھ. خالی ڈگریز کچھ بھی نہیں کر سکتی جب تک آپ کے پاس اسکلس نہیں ہوں گے. سو ان اسکلس کو اور جو آپ کے ڈگریز ہیں ان کو پرفیکٹلی یونیکلی وے میں لے کے چلنے کے لیے وٹ کلر از یور پیراشوٹ از اے ویری پرفیکٹ گائڈ لائن. So last but not the least, I would preferably suggest from this book about a Holland Code. Now what is this Holland Code? It's a 6-step pathway
ये जो हॉलैंड कोड है इसमें बताया गया है कि यू हैव टू बी रियलिस्टिक. रियलिस्टिक मीन्स इफ़ यू आर डूइंग समथिंग जस्ट डू इट. Then if you are investigating something you have to explore it perfectly and professionally. आपके पास सारी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि आप किस चीज़ को इन्वेस्टिगेट कर रहे हो. या अगर आप अपने करियर की बात करो, जैसे कि स्टार्टिंग एक्सरसाइजेज में चैप्टर्स में एक्सप्लेन किया गया अबाउट डिफरेंट एक्सरसाइजेज, अबाउट फ्लावर एक्सरसाइजेज और अबाउट Daniel Pink's exercise. You have to grab the whole information. So when you are so realistic and then you investigate it properly, then you have to be artistic. The third code is being an artistic means you have to invent what you got in yourself. Like आपके अंदर कोई ऐसी चीज़ है जो वो कोई उसमें नोवेलिटी ला सकती है, कोई क्रिएशन ला सकती है, कोई इन्वेंशन कर सकती है. सो अगर आप किसी करियर में चल रहे हो और उस करियर को ओल्ड स्कूल से न्यू स्कूल्स की तरफ लेके जाना चाहते हो, सो यू हैव टू बी आर्टिस्टिक. अब जब आप ने उसको आप रियलिस्टिक हो, आपने इन्वेस्टिगेट कर लिए, आप में इन्वेंशन की कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है, सो आप उसको जब इन तीनों चीज़ों को लिस्ट आउट कर लोगे तो उसके बाद आप उसको मार्केट में लेके जाओ. मार्केट में लेके जाने का क्या मतलब है कि उसको सोशल करो, दूसरों को बताओ व्हाट यू हैव इन योरसेल्फ एंड व्हाट यू हैव टू ऑफर टू द वर्ल्ड. जब आप उसको शेयर करोगे तो आपके पास डिफरेंट सजेशंस आएंगे, डिफरेंट फीडबैक्स आएंगे जो कि आपको भी हेल्प करेंगे और वर्ल्ड को भी हेल्प करेंगे अपने आप को एक्सप्लोर करने के लिए या अपने आप को करेक्ट करने के लिए, अगर उसमें कोई वीकनेसेस हैं उनको ओवरकम करने के लिए. सो इस हॉलैंड कोड में जब आप इन 4 स्टेप्स को फॉलो कर लोगे तो जो 5th स्टेप है, दिस इज स्टार्ट योर वर्क, दिस इज एंटरप्राइजिंग. अब अगर आप किसी करियर को लेके चल रहे हो और उस करियर में आपको फेलियर्स फेस करने पड़ जाते हैं, सो आपको डिसहार्ट नहीं होना चाहिए. वो जो फेलियर्स हैं आप उनसे पॉजिटिविटी लें, आप उनसे लर्न करें और स्टार्ट ऑल ओवर अगेन. जब आप स्टार्ट ऑल ओवर अगेन करोगे तो जो आपने पास्ट में मिस्टेक्स की हैं जिनकी वजह से आपका फेलियर हुआ है वो दोबारा नहीं होगा. ठीक है. सो जो हॉलैंड कोड है इसका जो 6th स्टेप आता है, दैट इज़ बीइंग कन्वेंशनल. जब आप कन्वेंशनल होगे तो मतलब ये है कि यू हैव टू बी कंसिस्टेंट, यू हैव टू कीप इट गोइंग. आप उसको छोड़ो नहीं, आप उसको ये नहीं करो कि लाइक ये मुझसे नहीं हो रहा, मैं इसको नहीं कर सकता और आप उसको रास्ते में छोड़ दो. इस तरह से नहीं करना. यू हैव टू बी कंसिस्टेंट, यू हैव टू बी कंसिस्टेंट इन योरसेल्फ, यू हैव टू बी कंसिस्टेंट इन योर लाइफ. जब आप अपने लाइफ में एक कंसिस्टेंसी रखोगे तो यू विल डेफिनेटली हैव अ वेरी सक्सेसफुल एंड अ डेवलप्ड लाइफ. So in this way you will have the knowledge of deciding what you in which direction you want your career to move on. So ये वो सारी चीज़ें हैं जो इस बुक में क्वोट करा इज योर पैराशूट में रिचर्ड एंड बोल्स ने बहुत परफेक्टली एक्सप्लेन की हैं. एंड इट्स अ वेरी इंफॉर्मेशनल स्टेप बाय स्टेप गाइडलाइन. और आई विल हाईली सजेस्ट you all of you especially the youth of our country to follow the step by step guideline being presented by Richard and Boles and being reviewed by OCLP team to consider it and read it and implement it in your life. Thank you so much.